अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूं जवाद अहमद सिद्दीकी। आज प्रोग्राम में इन फोकस रहेगा। नेपाल में सुषमा सरताज मुलाकात, पठानकोट हमला तहकीकात के हवाले से अहम पेशरफ। पाकिस्तानी मुश्तरका तहकीकाती टीम 27 मार्च की रात भारत जाएगी। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा सुषमा स्वराज की तस्दीक। पाकिस्तानी मुशीर ख़ारिजा सरताज अजीज कहते हैं तमाम मामलात पर समझौता और मुआहिदा हो गया। मैं होता तो आगे होता, पीछे नहीं। गवर्नर सिंध डॉक्टर इशरतुल इबाद का मुस्तफ़ा कमाल की एंट्री से मुतल्लिक सवाल पर बरजस्ता जवाब। कहते हैं इस अमल का मुशाहिदा कर रहा हूं। दूसरी जानिब कमाल एंड कंपनी एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए तैयार। क्या मुत्तहिदा को एक और झटका लगने वाला है? नाज़रीन, आज नेपाल में पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ के मुशीर ख़ारिजा सरताज अजीज साहब और भारतीय वज़ीर ख़ारिजा सुषमा स्वराज साहिबा के दरमियान वहाँ पर होने वाली सार्क वज़राए ख़ारिजा कॉन्फ्रेंस की साइड लाइन्स पर मुलाकात हुई, जिसके बाद मीडिया टॉक में इन दोनों रहनुमाओं ने यह बताया कि पाकिस्तान की मुश्तरका तहकीकाती टीम पठानकोट हमले के हवाले से 27 मार्च की रात भारत रवाना होगी। सरताज अजीज साहब ने फरमाया कि तमाम अहम इशूज़ पर समझौता और मुआहिदे हो गए हैं। इस पर हम कुछ बात करेंगे इस मुख्तसर ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, आज पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के मुशीर ख़ारिजा सरताज अजीज साहब और भारतीय वज़ीर ख़ारिजा सुषमा स्वराज साहिबा के दरमियान 2 जनवरी को भारत में पठानकोट एयरबेस पर होने वाले हमले के बाद पहली मुलाकात हुई। ये दोनों रहनुमा बुनियादी तौर पर नेपाल के सयाहती शहर में मौजूद थे, जहाँ पे मकसद उनका था 37वीं सार्क काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स मीटिंग में शिरकत। लेकिन इस मौके पर सरताज अजीज साहब ने 19वीं सार्क कॉन्फ्रेंस, जो कि पाकिस्तान जिसकी मेज़बानी कर रहा है, उसके हवाले से भारतीय वज़ीर आज़म को शिरकत के लिए बाज़ाब्ता दावतनामा भी दिया। जबकि इसकी साइड लाइन्स पर इन दोनों रहनुमाओं की मुलाकात हुई, जिसके बाद मीडिया टॉक में सुषमा स्वराज साहिबा ने यह बताया कि पाकिस्तान की मुश्तरका तहकीकाती टीम पठानकोट हमले के हवाले से 27 मार्च की रात भारत रवाना होगी। उसके बाद मीडिया से सरताज अजीज साहब मुखातिब हुए। उन्होंने कहा कि बहुत अच्छे माहौल में आज गुफ्तगू हुई और तमाम अहम इशूज़ पर मामलात तय पा गए हैं, समझौता हो गया है। लेकिन जो चीज़ आपको उनकी मीडिया से होने वाली गुफ्तगू में सुनाई नहीं दी, वो पाक भारत सेक्रेटरी ख़ारिजा मुज़ाकरात के हवाले से कोई हतमी बात थी। पाक भारत जामे मुज़ाकरात के हवाले से कोई बात थी। दोनों रहनुमाओं ने मीडिया से इंटरैक्ट करने, उनके सवालात लेने से भी इज्तनाब किया। सो बुनियादी सवाल नाज़रीन आज एक बार फिर हमारे सामने ये मौजूद है कि क्या पाक भारत ताल्लुकात की जानिब जाने वाले तमाम रास्ते पठानकोट से ही होकर जाते हैं? इसी बुनियादी सवाल पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं मसूद खान साहब, एक सफ़ीर हैं पाकिस्तान के और डायरेक्टर जनरल हैं इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ के। मसूद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, यही जो मैंने इब्तदाई में जिक्र किया, आज ये ऐलान सामने आना कि तहकीकाती टीम ने जाना है पाकिस्तान की 27 मार्च को भारत, ये आपके नज़दीक एक अहम और बड़ी पेशरफ्त है या महज एक इंतज़ामी ऐलान जिसने आना ही था किसी भी मरहले पर? पेशरफ्त ज़रूर है, इस वजह से कि एक रुकावट थी, वो रुकावट दूर की बातचीत के ज़रिए दोनों फरीकैन ने। तो मैं समझता हूँ कि इसको हमें मुस्बत अंदाज में लेना चाहिए, क्योंकि पठानकोट ही दरमियान में हायल है, इसकी वजह से फॉरेन सेक्रेटरी लेवल टॉक्स नहीं हो रहे हैं। तो अगर एक और मरहला हमने तय कर लिया है तो ये अच्छी बात है। लेकिन जैसा कि आपने ख़ुद कहा कि जो कलीदी मौज़ूआत हैं उनके बारे में कोई इशारा हमें नहीं मिला। फॉरेन सेक्रेटरी लेवल टॉक्स के बारे में कोई किसी किस्म का कोई इशारा नहीं मिला, वाज़ेह इशारा नहीं मिला। उन्होंने ये कहा है कि जो बाकी इश्यूज़ हैं उनके ऊपर बातचीत होगी और उनको हल करने के लिए भी कोई रास्ता निकालेंगे। इस हद तक तो ये बात हौसला अफजा है, लेकिन कोई क़तईयत के साथ उन्होंने ये नहीं कहा कि कब फ़ॉरेन सेक्रेटरी लेवल टॉक्स होंगे। और दूसरी एक और चीज़ जो है, मैं समझता हूँ कि शायद मेरा ये ख़्याल है कि ये फ़ैसला अगर होना है तो जब हमारे दोनों वज़राए आज़म न्यूक्लियर सिक्योरिटी समिट के साइड लाइन्स पे मिलेंगे तो शायद उस वक्त हो सके इस सिलसिले में कोई इब्तदाई गुफ्तगू हुई हो। क्योंकि पाकिस्तान का हमेशा से इसरार रहा है कि पठानकोट के सिलसिले में हम आपके साथ हर किस्म का तामुन करने के लिए तैयार हैं, लेकिन ख़ारजा सेक्रेटरीज़ के मुज़ाकरात शुरू करें। और क्योंकि वो मुज़ाकरात जो हैं वो तमाम मसाइल को हल करने के लिए नहीं हैं, बल्कि आगाज़ कार के लिए हैं कि आप पहले टाइम टेबल बनाएं और उसके बाद तरीक़ा कार वज़े करें। तो इस वजह से इस जो आपका बुनियादी सवाल है, इस मुलाकात को अच्छी मुलाकात समझना चाहिए, क्योंकि हमारी मुलाकातें जो है अगरचे राब्ते थे, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र्स के राब्ते थे,
دفاتر خارجہ کے ایک دوسرے کے ساتھ رابطے رہے ہیں پس پردہ یا سفارتی ذرائع سے، لیکن یہ ہے کہ کوئی ایسے آمنے سامنے بات چیت نہیں ہو رہی تھی جیسے دونوں وزرائے خارجہ کے درمیان ہوئی ہے. تو اس سے ہمیں تھوڑی سی امید کی ایک کرن روشن ہماری خوش گمانی سلامت رہے، ہمارا آپٹیمزم برقرار رہے. بھارتی میڈیا، بھارتی اخبارات تو یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید جو ویزاز ہیں پاکستانی تحقیقاتی ٹیم کے وہ تو پہلے ہی لگ چکے تھے. سو اس کا مطلب ہے یہ اعلان ضرور کیا گیا ہے، اس کو ہم پیش رفت کے زمرے میں شامل کریں گے. دیکھیے اگر ویزے لگ چکے تھے، کچھ نے کہا ویزے ابھی نہیں لگے، انہوں نے ویزے اپلائی نہیں کیے، تو اس قسم کے متضاد بیانات آتے رہے. لیکن اگر ویزے لگ بھی چکے تھے تو تاریخ کا تعین بہت ضروری تھا. لیکن یہ میں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پیش رفت ہے یا نہیں، ایک حد تک ہے. پھر دیکھنا یہ پڑے گا کہ جب یہ تحقیقاتی ٹیم وہاں بھارت جاتی ہے تو اس کا کس طریقے سے استقبال کیا جاتا ہے، اس کا دائرہ کار کیا وضع کیا جاتا ہے، کس حد تک یہ ان کے ساتھ جو اپنے ہم منصب ہیں ان کے ساتھ تعاون کر سکیں گے، کن جگہوں پہ جا سکیں گے، کس قسم کی شہادتیں دیکھ سکیں گے، کیونکہ انہوں نے کوئی آواز کے سیمپلز ہمیں دیے ہوئے ہیں، ٹیلی فون کے سمز کیا ہیں. اس کے علاوہ آپ نے یہ دیکھنا ہوگا کہ کوئی اور فورینسک ایویڈنس وہاں موجود ہے کیا، اس کے علاوہ فنگر پرنٹس موجود ہیں، کون لوگ تھے، کہاں سے آئے تھے، کون ان کی پشت پناہی کر رہا تھا، ان کے پاس کیا اس قسم کے اشارے موجود ہیں. کیونکہ ابھی جو ہے کوئی حتمی طور پر فیصلہ نہیں ہو سکا، اشارے ہیں، فیصلہ نہیں ہو سکتا کہ کون اس پورے کے پورے دہشت گردی کے واقعے کے پیچھے تھے. کچھ کی انہوں نے نشاندہی کی، کچھ عناصر کی پاکستان میں ان کے خلاف ہم نے کارروائی بھی کی ہے، قانونی کارروائی بھی کی ہے، اور جو باقی جو کوئی ابتدائی کارروائی ہوتی ہے تحقیق و تفتیش کی وہ بھی ہم نے کی ہے. تو اس پہ بڑا انحصار ہوگا کہ یہ آج کا جو فیصلہ تھا یہ کوئی اہم پیش رفت تھی یا نہیں تھی. فرض کیجئے کہ کل جو ہماری مشترکہ تحقیقاتی ٹیم جاتی ہے اور بھارت اس کی تحقیقات کو مسترد کر دیتا ہے تو آج کی پیش رفت کے تو کوئی معنی نہیں اور حیثیت نہیں رہی. لیکن پھر بڑا سوال ہمارے سامنے یہ آتا ہے کہ فی الوقت اگر پاک بھارت سیکرٹری خارجہ مذاکرات کے حوالے سے بات نہیں کی جا رہی ہے، سو ہم یہ سمجھ لیں کہ بھارت کے لیے جامع مذاکرات کی جانب ہونے والی کوئی ممکنہ پیش رفت وہ ایک چھوٹا ایشو ہے، پٹھان کوٹ اصل اور بڑا ایشو ہے. سو پھر زمینی صورتحال کہاں بدلی ہے؟ بھارت پاکستان اور بھارت کے درمیان جو مذاکرات ہیں ان کو صرف دہشت گردی تک محدود کرنا چاہتا ہے. اصل میں ہمارے اس میں کامیاب بھی ہو رہا ہے، اس میں بڑی حد تک کامیاب ہو رہا ہے، اور بین الاقوامی برادری کو بھی بتا رہا ہے کہ جب ہم مذاکرات کر رہے ہیں تو دہشت گردی کے سلسلے میں پہلے جو ہے کچھ اقدامات کرنے ہوں گے. پاکستان کا ہمیشہ سے اصرار رہا ہے کہ جو دوسرے موضوعات ہیں، کلیدی موضوعات ہیں، مسئلہ کشمیر ہے، امن و سلامتی کے مسائل ہیں، جوہری اعتماد کے مسائل ہیں، سیاچن ہے، تجارت کے بھی معاملات ہیں، معاشی تعلقات ہیں، یا دوسرے جو ہے پانیوں کے مسائل ہیں، پاکستان اور ہندوستان کے درمیان پانیوں کی تقسیم کے مسائل ہیں، پانیوں کی رسائی کے مسائل ہیں. تو اس کے لیے جو ہے ہمیشہ کتراتا رہتا ہے، اعتراض کرتا رہا ہے. یہ بات سمجھنی چاہیے کہ بھارت ایک سٹیٹس کو پار ہے، وہ نہیں چاہتا کہ مسئلہ کشمیر کے سلسلے میں یا دوسری جو سرحدوں کے سلسلے میں وہ عارضی یا مستقل سرحدیں ہیں اس کے سلسلے میں کسی قسم کی کوئی بات چیت ہو. تو اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ایسا کیوں کر رہا ہے. لیکن چونکہ یہ موضوعات، یہ سارے کے سارے ایشوز وہاں موجود ہیں جس کی وجہ سے بھارت اور پاکستان کے تعلقات کشیدہ ہیں، اور اس کشیدگی کی فضا کی وجہ سے ہمارا پورے کا پورا خطہ صحیح معنوں میں معاشی ترقی کی طرف بھی مائل نہیں ہو سکتا. تو اس لیے ضروری ہے، پاکستان کا یہ اصرار ہے کہ مذاکرات کرنے چاہیے، کیونکہ دو جوہری طاقتیں آپس میں جنگ نہیں کر سکتے. کہ بھارت کی کچھ خواہشات ہیں، کچھ اس کی پالیسی ہے، اور ہمیں بھارت کی جانب سے ان خواہشات پر عمل درآمد دکھائی دیتا ہے. پھر آپ نے پاکستانی خواہشات اور جسے کہتے ہیں نا ایک وش کا اظہار کیا، تو ہماری جانب سے اس کے لیے ہو کیا رہا ہے؟ پھر میں نے خواہشات نہیں کہوں گا، یہ پاکستان کے جائز مطالبات ہیں. یہ پاکستان کی قیادت اور پاکستان کے عوام کی مجموعی بصیرت ہے، اور ان کا یہ اندازہ ہے کہ جب تک ہم مذاکرات نہیں کریں گے، جب تک ہم سفارتی ذرائع سے اپنے معاملات، اختلافی معاملات کو حل کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، یہ خطہ
کشیدگی کا شکار رہے گا، تناؤ کا شکار رہے گا. تو یہ ہماری خواہشات نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ خواہشات ہیں تو یہ ہندوستان کی بھی خواہشات ہونی چاہیے، ان کے عوام کی اور بین الاقوامی برادری کی بھی خواہشات ہیں. کچھ قانونی تقاضے بھی ہیں. مسئلہ کشمیر کے سلسلے میں صرف خواہشات نہیں ہیں. اہل جموں و کشمیر کی خواہشات کو معلوم کرنا ہے، ان کے ایسپریشنز کو معلوم کرنا ہے کہ ان کا کیا سیاسی مستقبل ہو. اور یہ مسئلہ پچھلی 7 دہائیوں سے معارض تعطل میں ہے. تو اس لیے یہاں اعلیٰ سفارتکاری کی ضرورت ہے، جسے آپ کہیں گے کہ تدبر کی ضرورت ہے، اسٹیٹسمنشپ کی ضرورت ہے. اعلیٰ سفارتکاری یہ تو نہیں ہے کہ صرف دونوں وزرائے اعظم کہیں ملیں تو بریک تھرو ہوگا. ہم نے این ایس سے لیول ایک پلیٹ فارم بیچ میں انٹروڈیوس کیا جو بڑا فعال ہے عملاً. ابھی بھی آپ فرما رہے ہیں کہ سیکرٹری خارجہ مذاکرات کے حوالے سے ممکنہ طور پر جب نیوکلیئر سمٹ کے سائیڈ لائنز پر ملیں مودی صاحب اور وزیر اعظم تو شاید پیش رفت ہو جائے. یہ کوئی بہت آئیڈیل اور ڈیزائربل فارم آف سفارتکاری ہے؟ نہیں ہے. آپ درست کہہ رہے ہیں کہ جو فیصلے وزرائے اعظم نے پہلے کر لیے تھے یا وزرائے خارجہ کی سطح پہ ہو گئے تھے، ان کے اوپر عمل درآمد ہونا چاہیے تھا. میں اس کو ایک اور چیز سے جوڑنا چاہتا ہوں کہ آج ستاج عزیز صاحب نے نریندر مودی صاحب کو سارک سربراہی کانفرنس جو نومبر میں یہاں پاکستان میں ہوگی اس کے لیے دعوت دی ہے. وہ جب یہاں آئیں گے تو ظاہر ہے کہ 2 طرفہ معاملات کے اوپر بھی بات چیت ہوگی، لیکن ہمیں توقع یہ کرنی چاہیے کہ جب ہم نومبر میں سربراہی کانفرنس کا اجلاس منعقد کریں اور دونوں وزرائے اعظم ملیں تو اس وقت ہندوستان اور پاکستان نے مذاکرات کے حوالے سے کچھ فاصلہ طے کیا ہو. یعنی یہ نہ ہو کہ سارا سال اس وقت ہم ملیں اور اس وقت ہم یہ بات چیت کر رہے ہوں کہ فارن سیکرٹری لیول ٹاکس کب ہوں گے. تو اس لیے یہ ہے کہ جو آپ کا بنیادی سوال کہ کیا تمام فیصلے وزرائے اعظم کی سطح پہ ہونے چاہیے، میرا خیال ہے کہ اہم معاملات ہیں اور اسی سطح پہ ہونے چاہیے، لیکن جو فیصلے ہو گئے ہیں ان کے اوپر عمل درآمد ضرور ہونا چاہیے، پیش رفت نہیں رکنی اور چاہیے. پیش رفت نہیں رکنی چاہیے. آپ نے درست کہا کہ نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز کا چینل فعال چینل ہے اور اس کی وجہ سے کچھ اچھے نتائج بھی سامنے آئے ہیں. لیکن ہندوستان کی طرف سے ایک طرف تعاون کا اقرار ہے اور دوسری طرف ابہام پیدا ہو جاتا ہے اور وہ مختلف کسی نہ کسی ہیلے بہانے سے مذاکرات کو مؤخر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ابھی آپ نے فرمایا کہ مودی صاحب کو دعوت دی ہے، وہ پاکستان جب تشریف لائیں گے تو اس حوالے سے ہمیں یہ امید رکھنی چاہیے. لیکن آپ نے خود ہی فرمایا بیچ میں تو پٹھان کوٹ کی تحقیقات ہیں. آپ کو آتے دکھائی دے رہے ہیں مودی صاحب پاکستان؟ انہوں نے پہلے سے اندیا دیا تھا کہ وہ آنا چاہتے ہیں، یعنی غیر رسمی طور پر وہ پہلے سے کہہ چکے ہیں کہ وہ آئیں گے. یہ ہماری خوش گمانی تو نہیں ہے کہ تحقیقات کا نتیجہ اثر انداز ہوگا ان کے آنے نہ آنے کے فیصلے پر؟ یہ تو بدگمانی ہوگی، خوش گمانی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ قبل از وقت ہے اس کے بارے میں قیاس آرائی کرنی. لیکن ایک چیز میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ آنے والے ہفتوں میں اور مہینوں میں کہیں ہندوستان تحقیقاتی ٹیم جو ہے یا جو تحقیقاتی سلسلہ چل رہا ہے، جو عمل ہے تحقیقاتی عمل ہے، اس کے نتائج سے کہیں مذاکراتی عمل کو مشروط نہ کر دے. ہندوستان نے ماضی میں ایسا کیا ہے، کہے بغیر نہ مشروط کر دے، مطلب اس کے بارے میں کوئی بیان جاری نہ کرے، لیکن وہ اس وقت کا انتظار کرے جب تک کہ تحقیقاتی عمل مکمل نہیں ہو جاتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی مذاکرات کے عمل کے لیے ایک بہت بڑی رکاوٹ ہوگی، کیونکہ اس میں بعض اوقات کئی مہینے کئی سال لگ جاتے ہیں تحقیقات میں، تفتیش میں. اور جب یہ ملک کے اندر ہوتا ہے، اگر ہندوستان میں کوئی تفتیش ہو رہی ہو یا پاکستان میں تفتیش ہو رہی ہو اور اگر 2 ملکوں کے درمیان ہو رہی ہو جس میں 2 ملکوں میں مختلف قسم کے عناصر موجود ہیں، فرض کیجئے کہ اگر ہم یہ طے کر لیتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی غیر ریاستی عناصر تھے تو ہندوستان میں ان کے سہولت کار موجود تھے، وہ کون سہولت کار تھے اور جو باتیں کہی جا رہی ہیں ان کے بارے میں دہشت گردوں کے سلسلے میں، اس میں کس حد تک وہ درست ہیں، کس حد تک وہ مصدقہ ہیں. تو ان چیزوں کو طے کرتے ہوئے کچھ وقت لگ جاتا ہے. ساتھ ہمیں مذاکرات کے سلسلے کو بھی آگے بڑھانا ہے، تو ان کو ایک دوسرے کے ساتھ مخلوط یا مشروط نہیں کرنا چاہیے. اس وقت یہ بات سمجھنا کوئی مشکل تو نہیں ہے کہ ایز آف ناؤ تعلقات کو آگے بڑھانے کی جو کی ہے وہ بھارت کے ہاتھ میں، یہ تو ایک طے ہے. جی، مذاکرات کا ہم ہمیشہ مطالبہ کرتے رہے ہیں، بھارت نے ہاں یا نہ کرنی ہوتی ہے، اور جب مذاکرات شروع بھی ہو جاتے ہیں تو بھارت بار بار سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ ان کو جاری رکھا جائے یا روک دیا جائے. لیکن یہ بھی میں کہوں کہ بھارت میں ایسے اہل فکر موجود ہیں
سول سوسائٹی کے ایسے لوگ موجود ہیں، سیاسی جماعتوں میں ایسے لوگ موجود ہیں جن کا یہ خیال ہے کہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات کا سلسلہ شروع ہونا چاہیے اور اس سے کچھ نتائج اخذ کرنے چاہیے۔ تو اور یہ اچھا مجھے بتایا جا رہا ہے ہمیں کوئک بریک کی جانب جانا ہے۔ مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ ناظرین موجود تھے۔ بڑا اہم آج یہ خبر سامنے آئی ہمیں نیپال سے جو موصول ہوئی پاکستان اور بھارت کے تعلقات کے حوالے سے، لیکن مسعود صاحب نے فرمایا کہ بھارت اسٹیٹس کو کا حامی ایک ملک ہے، پاکستان کو یہ ملحوظ خاطر رکھنا ہے کہ ہمارے مقاصد اور جسے کہتے ہیں مقصود نظر کیا ہے، اس حساب سے پالیسی کو پرسو کرنا ہے۔ ایک مختصر بریک کی جانب بڑھیں، اس کے بعد پروگرام کا سلسلہ جاری رہے۔ ویلکم بیک ناظرین، اب تک کی اہم اور بڑی خبر۔ اب سے چند لمحے قبل آپ نے وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار صاحب کی پریس کانفرنس دیکھی اور سنی۔ اس میں وہ گزشتہ روز آنے والے سپریم کورٹ کے اس فیصلے کا حوالہ دے رہے تھے جس میں سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ کے سابق صدر پرویز مشرف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ اس فیصلے کو بنیاد بناتے ہوئے چودھری نثار صاحب نے حکومت کی جانب سے یہ اعلان کیا ہے کہ سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف جن پر پاکستان میں سنگین غداری کا کیس چل رہا ہے، انہیں علاج کے غرض سے بیرون ملک جانے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ یہ بتایا چودھری نثار صاحب نے کہ پرویز مشرف صاحب کے وکلاء نے خود یہ موقف اختیار کیا ہے کہ ان کو علاج کے لیے 4 سے 6 ہفتے درکار ہوں گے۔ ساتھ ہی چودھری نثار صاحب نے یہ بھی فرمایا کہ مشرف صاحب کا ارادہ ہے اور یہ ارادہ ان کے وکلاء کے توسط سے ان تک پہنچا ہے کہ وہ اس کیس میں کا سامنا کرنا چاہتے ہیں۔ سو یہ اہم خبر، ایک اہم اعلان حکومت کی جانب سے سامنے آیا ہے کہ حکومت سابق صدر کو بیرون ملک جانے دینا چاہتی ہے علاج کے غرض سے۔ اس اہم خبر پر تجزیے کے لیے ہم نے زحمت دی ہے، مجھے اس وقت کر رہے ہیں سینئر تجزیہ کار نذیر لغاری صاحب۔ لغاری صاحب، آپ کو پریس کانفرنس یقیناً آپ کی نظر اور سماعت سے گزری چودھری نثار صاحب کی، آپ کو حیرت ہوئی یا آپ کو ایسی ہی پریس کانفرنس کی توقع تھی؟ دوستوں سے بات کرتا رہا تھا، مجھے پتا تھا کہ کیا کریں گے، یہ 100 پیاز کھائیں گے، پھر 100 روپے بھی دیں گے، 100 ڈنڈے بھی کھائیں گے، اور یہ انہوں نے کیا ہے، 100 پیاز بھی کھائے ہیں اور انہوں نے 100 روپے بھی دیے ہیں، کرایہ بھی شاید یہی دیں گے۔ اور جو ہے اپنا سپریم کورٹ نے تو ان کو کہا تھا کہ بھی ہمارے کندھے پر چڑھ کر نہ کرو اور اپنے طور پر کرو، اور اگر رکھنا چاہتے تو رکھ لو۔ پھر انہوں نے کیا کیا، جوابی طور پر پرویز اپنا چودھری نثار نے حملہ کیا نا عدالت پر، کہا کہ جی ہم نے تو عدالت کے حکم کی پاسداری کی ہے، عدالت نے آپ کو ایک فری ہینڈ یہ دیا تھا کہ اگر ان کو ای سی ایل پر رکھنا ہے تو خود رکھ لو نا، پھر ہم سے کیوں بات کرتے ہو؟ سارے کام جو ہے ہم سے کرانا چاہتے ہو، ساری چیزیں جو ہے وہ عدالت پر لاد کر کرانا چاہتے ہو، عدالت کے کندھے پر چڑھ کر جو ہے وہ آپ سارے کام کرانا چاہتے ہو، اور آپ جو ہے اپنا کام خود کرو۔ تو انہوں نے یہ سمجھا کہ آرام سے پتلی کلی سے نکل جاؤ اور ان کو جانے دو، اور ورنہ ایسا ہوگا کبھی ان کو بھی ضرورت پڑے گی باہر جانے کی تو شاید جا نہ پائیں۔ یہ صورتحال تو لغاری صاحب، سپریم کورٹ کے جن ریمارکس کا آپ حوالے رہے ہیں، بظاہر ان کا کیا اثر ہوا چودھری نثار صاحب پر؟ وہ تو ابھی بھی تمام تر جو ذمہ داری ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پر ڈال رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں عدالت کے احکامات ہیں۔ یہ تو معاملہ عدلیہ کے دیکھنے کا ہے کہ عدلیہ نے اپنی observation دی، اپنی عدلیہ نے ایک فیصلہ بھی دیا، اور عدلیہ نے ان کو ایک فری ہینڈ بھی دیا ہے اور کہا ہے کہ بھائی سارے کام آپ عدلیہ کے کندھوں پر چڑھ کر نہ کریں اور آپ خود فیصلہ کریں، اگر نہیں جانے دینا ہے تو نہیں جانے دیں۔ تو ان کے ہاتھ میں تھا، اور اگر یہ ای سی ایل پر نام ڈال دیتے اور کہتے کہ ہم نہیں جانے دینا چاہتے ہیں تو نہیں جانے دیتے، لیکن ان کو پتا ہے کہ ایسا کر نہیں سکتے تھے، اور یہ اور زیادہ، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ان کے اندر کیسے یہ جرات پیدا ہو سکتی ہے کہ جناب جو ایک جرنیل کو ان کی حسرتیں کیا ہیں؟ ان کی حسرت یہ ہے کہ جنرل پرویز مشرف کو ہاتھ کڑی لگے، ان کی حسرت یہ ہے کہ جنرل پرویز مشرف کو کسی پٹیالہ جیل کی کوٹری میں ڈالا جائے، ان کی حسرت یہ ہے کہ جنرل پرویز مشرف کو جو ہے اپنا اٹک قلعے کے اس کوٹڑے میں ڈالا جائے جہاں میاں نواز شریف تھے، اور پھر وہاں پر مچھروں سے ان کو کٹوایا جائے اور سانپ رینگتے ہوئے ان کو نظر آئے، پھر ان کو جو ہے ہتھکڑی ڈال کر جہاز کی سیٹ سے مارا جائے۔ تو کیا یہ ساری حسرتیں جو ہیں ان کی، یہ نواز شریف کی پوری ہونے والی ہیں؟ یہ چودھری نثار کی حسرتیں پوری ہونے والی ہیں؟ اور وہ کیا ان کے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے؟ یہ تو ان کے
ایسی خواہشیں ہیں کہ جو ان کے غاری صاحب، میں قطع کلامی شاید اسی کا حوالہ چودھری نثار صاحب اس طرح دے رہے تھے. انہوں نے کہا جی کہ وزیر اعظم اور میرا کوئی ذاتی اناج نہیں ہے، اور اگر کوئی ایسا ذاتی اناج تھا تو ہم نے اس سے درگزر کیا. یہ تو اب عدالتی احکامات کی ہم ذاتی اناج ہی تھا. اگر انہیں مقدمہ بنانا ہوتا، اگر انہیں جو ہے وہ کاروائی کرنی ہوتی آرٹیکل 6 کے خلاف، تو 12 اکتوبر 99 کو کی کاروائی کو لیتے. ان نے تو وہ نہیں کیا نا. ان نے تو اپنا جنرل جسٹس افتخار چودھری کے معاملے کو انہوں نے اٹھایا، اور ان کی 3 نومبر کی جو ان کی وہ تھی برطرفی اور ایمرجنسی کو انہوں نے بنیاد بنایا. اس کو تو نہیں بنیاد بنایا. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کہہ رہے تھے پیپلز پارٹی کے آپ وکیل نہیں ہیں. اتفاق سے نفیسہ شاہ صاحبہ پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما اور رکن قومی اسمبلی ہمیں اس وقت جوائن کر رہی ہیں. نفیسہ صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ کا رسپانس، چودھری نثار صاحب فرما رہے تھے کہ علاج کی غرض سے حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ سابق صدر پرویز مشرف صاحب کو جانے دیا جائے بیرون ملک. یور رسپانس؟ دیکھیے، یہ حکومت نے کمپرومائز کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ اس کو مکمکہ کہیں یا کمپرومائز کریں، اور اس لیے اور بھی زیادہ ریڈیکولس بات لگ رہی ہے کہ یہ شخص اتنا کنٹروورشل ہے کہ 2 دفعہ اس نے آئین توڑا، اور بڑی ہماری سیاسی شخصیات ہیں، ان کی اسیسینیشن میں یہ اکیوز ہے، جس میں اکبر بگٹی ہیں، جس میں شہید محترمہ بے نظیر بھٹو ہیں. 12 مئی کا ہے، تو ایک نہیں کئی سارے ایشوز ہیں. اور اس کے برعکس آپ دیکھیں کہ اس وقت نیب کے چھوٹے چھوٹے کیسز میں آپ لوگوں کو 90 دن رکھ رہے ہیں. تو یہ عجیب اس گورنمنٹ کی ہپوکریسی جو ہے نا، وہ کہ آپ بڑے پاورفل لوگ، ان کے ساتھ تو آپ مختصی اور کمپرومائز کر رہے ہیں، اور باقی آپ صوبوں کو کمزور جو ہے آپ اسے کمپرومائز کیوں کہہ رہے ہیں؟ عجیب چودھری نثار صاحب کہہ رہے ہیں کمپرومائز کرنا ہوتا تو ہم عدالت جاتے ہی کیوں؟ یہ ڈیل ہے عدالت. یہ حکومت کی ایک روایت ہے کہ عدالت کے کندھوں پر یہ سیاست کرتے ہیں. اور کل آپ نے دیکھا کہ جو جوڈیشری کا ججمنٹ آیا ہے، جو ان کے کمنٹس بھی آئے ہیں، انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ یہ گورنمنٹ کا پروگیٹو ہے، گورنمنٹ ہمارے کندھوں پر، اور ہم سے وہ بات نہ کہے جو اس کے مینڈیٹ میں آتا ہے. تو جوڈیشری نے کوئی کلیئر کٹ نہیں کیا. تو یہ گورنمنٹ جو ہے وہ، اور میں یہ دہراؤں گی کہ ان کے وزراء آن ریکارڈ ہیں کہ جس دن جنرل پرویز مشرف کو اگر ہمارے اپنے لوگوں نے جانے دیا تو ہم استعفیٰ دے کے گھر بیٹھ جائیں گے. اور وہ ابھی سوشل میڈیا پر روٹیٹ کر رہی ہیں. ان لوگوں کو آپ بلائیں اور ان سے سوالات آپ پوچھیں. ٹھیک ہے. نفیس صاحب، آج چودھری نثار صاحب نے پھر یہ بھی تو سوال کیا ہے نا آپ کی جماعت سے کہ آپ لوگ تنقید کیسے کر رہے ہیں؟ یہ سنگین غداری کیس جو موجودہ حکومت نے انیشیٹ کیا، میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، یہ آپشن تھی زرداری صاحب کی، آپ لوگوں کی جماعت کی حکومت کے لیے؟ یہ آپشن سرے سے تھی ہی نہیں. دیکھیں، پہلی بات تو یہ جو گارڈ آف آنر کی بات کر رہے ہیں، گارڈ آف آنر میں کوئی وفاقی وزیر نہیں تھا. گارڈ آف آنر میں پریزیڈنٹ ہمارے اس وقت تو پریزیڈنٹ تھے نہیں، وہاں کے ان کے سٹاف نے ان کو گارڈ آف آنر دیا ہے. پہلی بات. دوسری بات، چودھری نثار نے اوتھ کیوں لیا؟ اگر اتنی ہی ان کو، انہوں نے جو پہلی وفاقی کابینہ بنی، اس کابینہ میں سٹنگ پریزیڈنٹ تھا جنرل مشرف، اور آپ کو ایک تسلسل دینا تھا. اس وقت آپ بھی، ان کے وزراء بھی تھے، ڈار صاحب تھے، چودھری نثار تھے، انہوں نے بھی جنرل مشرف سے اوتھ لیا ہے. تو میرا سوال پھر ان سے ہے، تو انہوں نے کیوں اوتھ لیا جب ان کو یہ چیز کرنی تھی؟ ہمارے کچھ وزراء ہیں جنہوں نے اوتھ نہیں لیا، وہ ایڈوائزر بن کے بیٹھے تھے، یہ انہوں نے بیٹھ کے اوتھ لیا. یہ ادر تھنگ از کہ ایک آپ دیکھیں کہ پیپل، وہ تاریخ کی وہ گورنمنٹ تھی، ہماری گورنمنٹ بنی مائنورٹی گورنمنٹ تھی، جس کو ہم کہیں کہ ہمارے پاس میجورٹی پارلیمنٹ میں نہیں تھی. اور ایک جج تھا جس کا نام تھا چودھری افتخار، جو ہر چیز پر حکومت ایک پالیسی دیتی تھی، ایک سو موٹو آ جاتا تھا. ایک پالیسی دیتی تھی، ایک سو موٹو آ جاتا تھا. سول ملٹری ریلیشنز جو ہے وہ سیٹل نہیں تھے. اس سے آپ بڑا پس منظر اس میں موجود ہے. 90 ممبرز کے اوپر ہم نے حکومت بنائی، کولیشن بنائی. تو وی ہیو ٹو بی، ان کے پاس تو بھرپور بڑی میجورٹی
एस्टैब्लिशमेंट उनके साथ, जुडिशरी उनके साथ, इनके पास क्या मैं इसका मतलब मैं अखज़ ये करूँ ना कि पीपल्स पार्टी हुकूमत के लिए तो ऑप्शन ही नहीं थी इस केस को इनिशिएट करना। अब आज की सूरत हाल पर आइए, चौधरी निसार साहब अगर ये कह रहे हैं कि हम इलाज के गरज से उनको जाने देना चाहते हैं, सो ऑन ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स आपको नहीं लगता अगर एक शख्स यकीन दहानी करा रहा है कि मैं आऊंगा वापस तो जाने दिया जाना चाहिए? के ऊपर तो जी बहुत सारी दरखास्तें हैं, कोई गरीबों की दरखास्तें हैं इलाज के ऊपर, कोई 90 दिन के रिमांड पर है, जो नैब के जिस अस्पताल में जनरल मुशर्रफ का इलाज हो रहा है, उसी अस्पताल में जिस शख्स के लिए कह रहे हैं आपने कि उसने टेररिस्ट का इलाज कराया है, वो बेचारा तो अंदर है, तो उसको भी देना इजाजत की, वो भी उसके लिए भी तो डॉक्टर्स ने कहा कि ही इज सिक एंड ही कैन कमिट सुसाइड, तो उसको भी बाहर जाने देना। देखें, द इशू इज कि आप चले आपकी इसमें भी डबल स्टैंडर्ड्स आ रहे हैं ना, कि एक डिक्टेटर जिसने आपकी गवर्नमेंट को उड़ा के और आपके इधर उधर जहाज के लिए पहला तारीख में ऐसा वाकया है कि जहाज में लैंड करके उन्होंने मिलिट्री रूल डिक्लेयर किया, इनकी वो बेगम कुलसूम साहिबा को भी टॉर्चर दिया, इनको एग्जाइल में भेजा, और इनके जितने भी इनके लॉयल इनके मेंबर्स हैं इनकी कैबिनेट के, उन सब ने तो दावे क्या किए, दे गॉन ऑन रिकॉर्ड सेइंग कि हम अब मुझे बताएं ना नफीसा साहब, हुकूमत में नहीं रहेंगे। क्विकली ये जो दावे जिनका आप हवाला दे रही हैं, जो आप बता रहे हैं मुल्क के साथ इतना गलत करने जा रही है हुकूमत ये फैसला करके, सो ऑपोजिशन जमात अब क्या सोचती है इन हालात की इस्लाह या हुकूमत की इस्लाह कैसे करेगी बयानात से हटकर? देखें, वो अब यकीनन हमारे जो पार्टी लीडर्स हैं वो मिल बैठेंगे और स्ट्रेटजी तश्कील होगी इसको किस लेवल पर लेके जाना है, लेकिन एटलीस्ट अवाम तो हिपोक्रेसी भी देख ले ना, कि एक आप छोटे छोटे टीएमओज और इनको आपने अंदर बंद किया हुआ है, किसी के नैब के केस में, कोई एफआईए के केस में, कोई आपने जो मुख्तलिफ कवानीन लागू किए। एक शफकत हुसैन जो कह रहे थे कि वो बच्चा था जब उससे वो कत्ल हुआ है, ठीक है, आप उसको सजा देते, 80 साल की सजा देते, उसको आपने 300 लोगों को थोड़ी सी वजाहत कर दें। आप ये फैसला अवामी अदालत पर तो नहीं छोड़ेंगे ना? आप तो कोई इसका मतलब स्ट्रेटेजी बनाएंगे, कोई सियासी तौर पर हुकूमत से मुश्किल सवालात करेंगे? देखिए, यकीनन आई थिंक द पार्टी नीड्स टू सिट टुगेदर, और इसमें हम जरूर एक स्ट्रेटजी होगी कि किस लेवल पर उसको लेके जाना है, लेकिन ये एटलीस्ट इस वक्त ये हिपोक्रेसी तो सामने आ जाए ना इस गवर्नमेंट की, कि जो पावरफुल लोग हैं जिनके साथ आपको अपनी गवर्नमेंट को सस्टेन करने के लिए आप उनसे कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं, तो आप गरीबों को भी वही राहत देना, आप औरों को भी वही राहत दें, उनको भी आप एग्जाइल जाने की राहत दें, अयान अली को भी आप एग्जाइल जाने की उसको जाने दें। अगर ही इज प्राइम अक्यूज इन सेवरल केसेस और 2 दफा उसने आइन तोड़ा है, 1 दफा भी नहीं, तो अब ये हुकूमत वक्त की, तो अब व्हाट लेग्स डू दे हैव टू स्टैंड ऑन राइट नाउ। मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, लेकिन ये अयान अली के हवाले से जो आपने, ये मुतालबा तो नहीं है, ये तो आपने सिर्फ एक मिसाल दी है। मुतालबा नहीं है, अच्छा, मिसाल है, मेरा कोई मुतालबा नहीं, मैं कहती हूँ सबको फेयरली ट्रीट करें, आपको जो है आई मीन अंडर व्हाटएवर लॉज दैट आर इन द कंट्री, तो आप सबको बराबरी की बुनियाद पर आप दें ना। ये क्या कि गरीब और अमीर, औरत और मर्द और मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज में आप जब तफरीक करते हैं तो आप कि फिर देन यू हैव नो लेग्स टू स्टैंड ऑन, और फिर आप कैसे इसको डिफेंड कैसे कर रहे हैं कि एक शख्स जो है जिससे आपने दावे किए थे कि हम जो है नहीं ऐसी हुकूमत में रहेंगे, अगर ये बंदा एक दिन उस बंदे ने अदालत फेस नहीं की, एक दिन उसने अदालत फेस नहीं की, why are some people sacred cows? Why are some people above the law? ठीक है, बहुत शुक्रिया। नफीसा शाह साहिबा पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हमसे बात कर रही थी और कह रही थी कि हुकूमत की जानिब से आज का फैसला साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को इलाज की गरज से बाहर जाने की इजाज़त दी जाती है, किसी कॉम्प्रोमाइज़ या फिर मुकमुका का नतीजा है। एक मुख्तसर ब्रेक, इस बारे में कुछ मजीद बात करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। टेलीफोन लाइन पर इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सूबाई वज़ीर क़ानून पंजाब राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब, क्यों चौधरी निसार साहब ये कह रहे थे अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि अदालत ने
फैसला किया है, लिहाजा हम जाने दे रहे हैं मुशर्रफ साहब को। अदालत ने तो बड़ा वाज़ेह कहा कि जी हम पर ना डालें, हुकूमत खुद फैसला करे। नहीं, बिल्कुल ये सूरत हाल इस तरह से नहीं है। सूरत हाल ये है कि आज से कुछ 6-8 माह पहले जनरल मुशर्रफ साहब ने रिट पिटीशन की सिंध हाई कोर्ट में, और उन्होंने कहा कि जी मुझे जाने से रोका जा रहा है और मेरा नाम ECL में शामिल किया गया, मेरा नाम ECL से निकाला जाए और मुझे बाहर जाने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि मेरी सेहत जो है वो ख़राब है और मैं बाहर से इलाज करवाना चाहता हूँ। सिंध हाई कोर्ट ने मुशर्रफ साहब की रिट जो है उसको एक्सेप्ट किया, और एक्सेप्ट करने के बाद ये करार दिया कि इनका नाम जो है वो ECL से निकाला जाए और इन्हें बाहर जाने की जो है वो इजाज़त दी जाए। लेकिन उस फैसले में साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये फैसले के ऊपर अमल दरामद जो है ये 15 दिन बाद होगा जी, ताकि आप अपील करें। और 15 दिन में वफाकी हुकूमत अगर अपील करना चाहती तो अपील करे। अब वफाकी हुकूमत ने जो है वो अपील की सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट ने वो अपील जो है वो फारग कर दी है। तो उस अपील के फारग होने के बाद जो है, आप मुझे ये बताएं कि वो सिंध हाई कोर्ट का फैसला जो है वो दैट इज इन फील्ड। हुकूमत की जिम्मेदारी है, उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस फैसले के ऊपर अमल दरामद करते हुए जनरल मुशर्रफ का नाम जो है वो ECL से निकाले। बाहर तो उसने अपना टिकट खरीदेगा, आपने मर्जी से जाएगा। बड़ा मुख्तसरन पूरी टाइमलाइन बता दी, लेकिन ये फैसला आपने यकीनन खुद पढ़ा है सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा वाज़ेह लिखा है कि खुसूसी अदालत जहां केस चल रहा है या विफाकी हुकूमत वो तयन करे कि साबिक सदर की नकलो हरकत को कितना महदूद करना है, कितना नहीं। तभी आज फरमा रहे थे ना चौधरी निसार साहब कि हम इलाज के गरज से जाने देना चाहते हैं। नहीं, देखिए उसमें यह है कि सिंध हाई कोर्ट के फैसले के बाद और उन 15 दिन के गुजरने के बाद अगर हुकूमत अपील ना करती तो 15 दिन गुजरने के बाद 16वें दिन जो है वो जनरल मुशर्रफ उस हाई कोर्ट की फैसले की रूह से बाहर उसको जा सकता था, उसको रोका नहीं जा सकता था। अब हमने अपील कर दी, वो अपील जब फारग हो गई है तो फैसले में कुछ भी लिखा हो, अपील फारग हो गई है और सिंध हाई कोर्ट का फैसला दैट इज इन फील्ड। तो सर और जहां तक ट्रायल कोर्ट है तो ट्रायल कोर्ट भी, किसी ट्रायल कोर्ट ने जनरल मुशर्रफ का नाम ECL पे डालने की जो है वो का फैसला या हुक्म नहीं दिए। तो राना साहब इसका मतलब है सुप्रीम कोर्ट जो बता रहा है विफाकी हुकूमत को कि ये आपका इस्तेहकाक है, तो विफाकी हुकूमत उस हक से दस्तबरदार नहीं। ऐसा जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले में जो मौजूद नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने जब अपील को डिस्पोज ऑफ किया तो सिंध हाई कोर्ट का फैसला इज देयर। अब आप उसकी बात कर रहे हैं जो उस जब बहस हो रही थी तो उस वक्त को जो मोअज़्ज़ज़ जज साहबान ने कोई रिमार्क्स वगैरह दिए, वो रिमार्क्स वगैरह जो हैं वो टीवी पे स्टिकर की सूरत में चल सकते हैं, लेकिन वो सिंध हाई कोर्ट के फैसले को जो है वो कलअदम नहीं करा दे सकते। ठीक है, तो राना साहब देखें, बुनियादी बात कि अगर इलाज को बुनियाद बनाकर ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर चौधरी निसार साहब कहते हैं कि जी हम जाने देना चाहते हैं, तो अभी नफीसा शाह साहब हमारे साथ मौजूद थी, उन्होंने 2-4 नाम और ले दिए। उन्होंने कहा फिर डॉक्टर आसिम को भी जाने दें, कुछ और लोग भी हैं मुकदमात चल रहे हैं उनको भी बाहर जाने दिया जाए। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम कौन होते हैं उनको रोकने वाले? वो जाए सिंध हाई कोर्ट में, डॉक्टर आसिम हुसैन साहब जो है वो रिट अपनी फाइल करें, और उस रिट में अगर सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि इनको जाने दें तो जनरल मुशर्रफ के खिलाफ तो हमने अपील की ना सुप्रीम कोर्ट में। आप नफीसा शाह साहबा से वो मेरी तरफ से यकीन दहानी करवाएं कि हम डॉक्टर आसिम हुसैन के फैसले के खिलाफ अपील भी नहीं करेंगे। वो जाए सिंध हाई कोर्ट में, सिंध हाई कोर्ट अगर ये कहता है कि उनको बाहर जाने की इजाजत दी जाए तो वो चले जाएं। और आप अगर लगे हाथों एहसन इकबाल साहब के उस बयान की तौजीह देना चाहें राना साहब, जिसमें उन्होंने कहा था मैं सियासत छोड़ दूंगा अगर मुशर्रफ साहब बाहर गए। जी बिल्कुल, उन्होंने ये कहा था कि अगर मुशर्रफ साहब के खिलाफ जो है वो अपना कार्रवाई नहीं की जाती आर्टिकल 6 के तहत तो ये इंतहाई जो है वो गैर सियासी फैसला होगा। ऐसी सूरत में मैं सियासत नहीं करूंगा। लेकिन वो सारा कुछ हुआ, यानी हुकूमत के बस में, इख्तियार में यही था कि अंडर आर्टिकल 6 जनरल मुशर्रफ को प्रोसिक्यूट करती। वो प्रोसिक्यूट जो है वो हुकूमत ने किया है। साहब वो यकीनन मैं अगेन हवाला दूंगा कल के उस फैसले का और अदालत में जो मुकालमा होता रहा, क्यों अटॉर्नी जनरल को अदालत, चीफ जस्टिस ये कहते रहे कि अदालती शेल्टर ना इस्तेमाल करें, हुकूमत अपनी नीयत और इरादे का तो इजहार करे कि ECL में नाम डालना चाहती है या नहीं। जी देखें, हुकूमत ने सिंध हाई कोर्ट में अपनी नीयत और इरादे का इजहार किया था
इसके बावजूद सिंध हाई कोर्ट ने ये मुनासिब समझा कि जनरल मुशर्रफ की सेहत को जो लाहक खतरा है उसके पेश नज़र उसे इलाज की गर्ज से बाहर जाने दिया जाए, लेकिन साथ ये कहा कि अगर हुकूमत अपना इख्तियार इस्तेमाल करना चाहती है तो वो 15 दिन बाद ये हमारे फैसले के ऊपर। मैं कतई कलामी कर रहा हूँ, और मैं कतई कलामी इसलिए कर रहा हूँ कि आप कानून मेरे से कहीं बेहतर समझते हैं। जो सिंध हाई कोर्ट में मौक़िफ़ अपनाया था हुकूमत ने, वो सुप्रीम कोर्ट के एक अबूरी हुक्मनामे की बुनियाद पर बनाया था। सुप्रीम कोर्ट यही तो कह रहा है कि आप हमारे उस अबूरी हुक्मनामे का हवाला दे रहे हैं जो हतमी फैसले में था ही नहीं। आप खुद क्यों नहीं कहते कि जी हमने फैसला किया है कि नहीं, इनका नाम डालना है ECL में? देखिए, बात ये है कि हुकूमत ने भी तो आखिर ECL में जो है वो नाम किसी बुनियाद पे डालना, तो आपको पता है कि अपना चौधरी निसार अली खान साहब ने तकरीबन 4000 से ऊपर नाम जो है वो जो है वो खारिज किए हैं। और अब इस वक्त सूरत हाल ये है कि जब तक किसी कम्पिटेंट अथॉरिटी या कोर्ट की तरफ से किसी को ECL पे डालने का हुक्म जारी ना हो, तो उन्होंने ये कह दिया है, बल्कि वजारत दाखिला इस पर अमल करे कि मियर लॉजिंग ऑफ FIR जो है उसकी बुनियाद के ऊपर किसी के खिलाफ जो है वो उसको नाम ECL में नहीं डाला जा सकता। अब ये अयान अली जो है, जो पीपल्स पार्टी की बड़ी प्यारी और राज दुलारी है, तो उसका नाम अब ECL से निकल गया है ना, तो अब वो जाएगी क्यों नहीं जाएगी वो? अच्छा सर, वो तो फैसला सर उस पर आ गया फैसला कि वो नाम नहीं निकाल सकते, उस पर भी अदालती फैसला आ गया। मुझे सिर्फ ये बता दें जाते जाते कि अब इस संगीन गद्दारी केस का क्या होने वाला है। 31 मार्च को बयान रिकॉर्ड करवाना था मुशर्रफ साहब ने। उनके वकील फरोग नसीम साहब ने कल हमारे शो में फरमाया कि इन एब्सेंशिया तो ये ट्रायल नहीं चल सकता। राना साहब देखिए, बात ये है कि अगर वो वापस नहीं आते, जो उन्होंने अदालत को यकीन दहानी करवाई है कि वो वापस आएंगे, तो अदालत जो है वो उनके नॉन अवेलेबल जो है वो वारंट जारी करे और वो इंटरपोल जो है वो हुकूमत को हुक्म दे, हम उसके ऊपर अमल दरामद करके ले आएंगे बैठ से। बहुत शुक्रिया। बाकी मुल्ज़िम तो आते ही हैं। राना सनाउल्लाह सूबाई वज़ीर कानून पंजाब ये फरमा रहे थे कि मुशर्रफ साहब ने अदालत को यकीन दहानी कराई है अपनी वापसी के हवाले से। अगर वो इस यकीन दहानी पर अमल दरामद नहीं करेंगे तो फिर ऑप्शंस पर गौर किया जाएगा। बुनियादी तौर पर ये कह रहे थे कि वफाकी हुकूमत के पास सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब इख्तियार नहीं था मुशर्रफ साहब का रास्ता बैरून मुल्क जाने से रोकने के लिए। माहिर कवानीन और माहिर कानून इस नुक्ते से फिल वक्त इत्तफाक नहीं करते। इस प्रोग्राम से नाज़रीन।